बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आपने इस्तग़फ़ार को, दुरूद इब्राहिमी को और सूरह बकरा को किस तरह पढ़ना है। ये 3 अज़कार आपकी ज़िंदगी को कैसे बदल देंगे और फिर मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि आपने इनको पढ़ना कैसे है। आपने भी अपने इर्द गिर्द अक्सर ऐसे लोगों को देखा होगा जो अल्लाह की ज़ात से बहुत मायूस है, अल्लाह की ज़ात की रहमत से बहुत ज़्यादा मायूस हो चुके हैं अपने हालात की वजह से, अपनी परेशानियों की वजह से। और हो सकता है कि आपने ये चीज़ भी नोट की हो कि वो अल्लाह की ज़ात से बहुत ज़्यादा शिकवे शिकायतें करते हैं कि या अल्लाह ये परेशानियाँ, ये मुसीबतें सब मेरे ही लिए हैं, मेरे साथ ऐसा ही क्यों हुआ। और कुछ दिन पहले मैंने भी ऐसी ही चीज़ नोट की कि मेरे साथ एक लड़की थी, वो अपनी परेशानी की वजह से, अपने हालात की वजह से बहुत ज़्यादा डिप्रेस थी। और जब मैंने कोशिश की कि मैं उसको थोड़ा सा मोटिवेट कर सकूं, मैं उसको अल्लाह की रहमत का यकीन दिला सकूं कि अल्लाह ताला ने आपको अभी भी ऐसी बहुत सी नेमतें अता की हैं जो आपने अल्लाह ताला से मांगी ही नहीं थी। अल्लाह ताला ने आपको सेहतमंद जिंदगी दी है, आपको खूबसूरत चेहरा दिया है, आपको हाथ पाँव दिए सलामत। आप उन लोगों को भी तो नोट किया करें ना जिनके पास ये सब नहीं है, जिनको अल्लाह की ज़ात ने सेहत नहीं दी, जो अपनी बीमारी की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है, जो बोल नहीं सकते, सुन नहीं सकते, देख नहीं सकते, लेकिन फिर भी वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह की ज़ात ने उन्हें ज़िंदगी दी। लेकिन आज के टाइम में हम लोग अल्लाह की ज़ात से इस कदर मायूस हो चुके हैं कि हमारे ऊपर थोड़ी सी परेशानी आ जाए, थोड़ी सी मुश्किल आ जाए तो हम फ़ौरन ही अल्लाह ताला से शिकवे शिकायतें करने लग जाते हैं। और फिर हम ही हैं जो कहते हैं कि अल्लाह की ज़ात हमारी दुआएं नहीं सुनती, हमारी दुआओं को कबूल नहीं करती। तो ये जब हम चीज़ें करते हैं, अल्लाह ताला से शिकवे करते हैं, अल्लाह ताला की नाशुक्री करते हैं, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा नहीं करते, अल्लाह ताला से अपने लिए बेहतरीन नहीं मांगते, हमेशा मायूसी की बातें करते हैं और अपने गुमान में यही रखते हैं कि मेरे साथ तो बुरा ही होगा। और अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में फरमाते हैं, मैं अपने बंदे के गुमान के साथ हूँ। तो हमने ये सोचना है कि जब हम पहले ही ये गुमान रख के बैठेंगे अल्लाह ताला से कि मेरे साथ बुरा ही होगा, तो फिर हमारे साथ अच्छा कैसे होगा। और वो मेरी बहन की भी सेम कंडीशन थी कि वो भी बार बार इसी चीज को कह रही थी, जैसे ही मैं खुश होती हूँ उसके बाद मुझे रोना पड़ता है। तो मैंने उस टाइम पे उनको भी यही कहा कि आप अल्लाह ताला से अच्छा गुमान रखें, आप अल्लाह ताला से अच्छे की उम्मीद रखें, अल्लाह के साथ आपकी जिंदगी में अच्छा करेंगी। आप ये तो सोचा करें कि कौन है जो आपकी जिंदगी को बदल सकता है, कौन है जो आपकी दुआओं को कबूल कर सकता है, सिर्फ अल्लाह की ज़ात है ना। तो फिर हम अगर उसी ज़ात से मायूस हो जाएंगे तो फिर है कोई जो आपकी ज़िंदगी की मुश्किलात को दूर कर दे, आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा कर दे। हम दुनिया में आए ही परेशानियों से, मुश्किलात से गुजरने के लिए, अपने टेस्ट के लिए आए हैं, आखिरत की तैयारी के लिए आए हैं, लेकिन हम सब ये भूल बैठे हैं। हम सिर्फ अपनी ख्वाहिशात के पीछे भाग रहे हैं कि हमें ये भी मिल जाए, ये भी मिल जाए। हमें जो जो नेमतें मिली हुई हैं हम उस पे अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। जब हम शुक्र नहीं करते तो अल्लाह की ज़ात हमें नवाजना छोड़ देती हैं। और जैसे ही हम शुक्र करना स्टार्ट करते हैं अल्लाह की ज़ात हमें इस तरह नवाजती हैं कि हम संभालते संभालते थक जाते हैं। तो अगर आप में से भी मेरा कोई बहन भाई ऐसा है जो अपने हालात की वजह से, अपनी मुश्किलात की वजह से अल्लाह की रहमत से मायूस हो चुका है, उसको उम्मीद नहीं नजर आ रही, तो आज से ही सूरह बकरा को, इस्तग़फ़ार को, दुरूद इब्राहिमी को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर ले। यकीन कर लें कि ये अज़कार आपकी ज़िंदगी को बिल्कुल चेंज कर देंगे। आपकी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मोजज़ात होंगे कि आपने उसका तसव्वुर नहीं किया होगा। अल्लाह की ज़ात आपके लिए दिनों में रास्ते बनाती जाएंगी। और अगर आप अपनी ज़िंदगी को दिनों में चेंज होता हुआ देखना चाहते हैं तो आपने इसको यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ पढ़ना है। आपने मायूस नहीं होना। ये मायूसी ही हमारी दुआओं की कबूलियत में सबसे बड़ी रुकावट बनती है। मैं इन अज़कार को पिछले 4 से 5 साल से प्रैक्टिस कर रही हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा चेंज हुई है। आज मैं सोचती हूँ कि 4 से 5 साल पहले मैं किस जगह पे थी, मेरे सोचने का अंदाज कैसा था, मैं अल्लाह ताला से मांगती कैसे थी, और मेरी ज़िंदगी में बहुत कुछ बेतरतीब था। मैं अपने कामों को किस तरह हल करती थी। तो यकीन करें कि मैं हैरान होती हूँ कि अल्लाह की ज़ात ने मुझे किस तरह बदल दिया है। अल्लाह की ज़ात ने मुझे अपने इतना करीब कर लिया है कि कोई परेशानी आती है, कोई मुश्किल आती है तो अल्लाह ताला उसको
برداشت کرنے کی طاقت دیتے ہیں، اور میں اس پریشانی میں، اس مشکل میں اللہ تعالیٰ سے مزید مانگنا شروع کرتی ہوں، اللہ سے رو رو کے مانگتی ہوں۔ اور ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ کسی انسان کی زندگی میں پریشانی نہ آئے، مشکلات نہ آئے، یہ تو ہماری زندگی کا حصہ ہے۔ ہمیں تو اس کو ایز اے چیلنج لینا چاہیے کہ ہم نے اپنی پریشانیوں میں، اپنی مشکلات میں اللہ تعالیٰ سے پہلے سے زیادہ مانگنا ہے اور پہلے سے زیادہ اذکار کرنے شروع کر دینے ہیں۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ ہماری پریشانیاں، ہماری مشکلات ہمیں اللہ کے قریب کرنے کے لیے ہوتی ہیں، اور جب ہم استغفار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں تم اپنے رب سے استغفار کرو، وہ بہت بخشنے والا ہے اور وہ تم پر آسمان سے بارش نازل کرے گا۔ اب اس آیت میں صرف بارش ہی نہیں بلکہ رحمت، رزق، اولاد اور دعاؤں کی قبولیت ہے۔ اور جب ہم استغفار کو کثرت کے ساتھ کرنا شروع کر دیتے ہیں تو ہماری دعاؤں کی قبولیت میں جو حال رکاوٹیں ہوتی ہیں وہ سب دور ہونا شروع ہو جاتی ہیں، ہماری دعائیں قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور دن بہ دن ہمارے لیے نئے رزق کے دروازے کھلتے جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ دن بہ دن ہمارے رزق کو بڑھاتے چلے جاتے ہیں۔ آج ہم اپنے رزق کے لیے کتنا زیادہ پریشان ہیں، کتنی زیادہ ایفرٹ کرتے ہیں، لیکن ہم اس استغفار کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کرتے۔ یقین کریں کہ آپ صرف اگر استغفار کو ہی اپنی زندگی میں شامل کر لینا تو دن بہ دن آپ کی زندگی سنورتی چلی جائے گی، اور آپ دن بہ دن اللہ کے قریب ہوتے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر خاص رحمتیں کریں گے، اور جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں تو آپ کے اوپر اللہ کی رحمتیں ہو رہی ہوتی ہیں، آپ کے گناہ معاف ہو رہے ہوتے ہیں، آپ کے درجات بلند ہو رہے ہوتے ہیں، اور سب سے بڑی بات آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے حق میں دعا کرتے ہیں۔ تو کیا اس سے بڑی کوئی چیز ہمیں چاہیے ہوگی کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے دعا کر دیں؟ اور جب آپ درود پاک کے ذریعے مانگتے ہو تو یہ وہ ورد ہے جس کے ذریعے ایسا دروازہ کھلتا ہے جس سے اللہ کی ذات خود اپنے بندے کی فریاد سنتی ہے، اللہ کی ذات اپنے بندے کی فریاد کو قبول کرتی ہیں، آپ کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی۔ اور سورہ بقرہ کو پڑھنے سے آپ کے گھر سے ہر پریشانی، ہر مصیبت دور چلی جاتی ہے، اور وہ شیطان کی صورت میں ہے، آپ کے گھر سے وہ چیز ہی ختم ہو جائے گی جو آپ کے گھر میں بے برکتی کی وجہ ہے، آپ کے گھر میں پریشانیوں کی وجہ ہے، آپ کے گھر میں بے سکونی کی وجہ ہے۔ تو آپ نے ان اذکار کو اس طرح کرنا ہے کہ آپ نے آج سے ہی منت مان لینی ہے کہ آپ 7 ڈیز کے لیے ڈیلی سورہ بقرہ کی تلاوت کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ 7000 ٹائم استغفر اللہ پڑھیں گے، اور 1000 ٹائم آپ درود پاک پڑھیں گے۔ اس میں آپ چھوٹا درود بھی پڑھ سکتے ہیں اور آپ درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور میں آپ سے کہتی ہوں کہ اگر آپ اپنی زندگی کو دینوں میں بدلنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی میں معجزات دیکھنا چاہتے ہیں، تو اس کی منت تہجد میں مان لے تو انشاءاللہ آپ کی بھی زندگی بدل جائے گی۔ آپ نے اس کو اس طرح کرنا ہے کہ جب بھی آپ نے سورہ بقرہ کو پڑھنا سٹارٹ کرنا ہے تو اس کے اول آخر میں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ ایک ایک تسبیح درود پاک کی اور استغفار کی کر لیں، یعنی کہ آپ نے سب سے پہلے ایک تسبیح درود پاک کی پڑھنی ہے، پھر آپ نے ایک تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنے لیے دعا کرنی ہے۔ اور دعا آپ نے کچھ یوں کرنی ہے، سب سے پہلے آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، پھر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات کے لیے دعا کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے سورہ بقرہ کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے۔ اور سورہ بقرہ کو کمپلیٹ کرنے کے بعد یا پھر جتنی آپ پڑھنا چاہتے ہیں اس کے بعد آپ نے اگین اپنے لیے دعا کرنی ہے، اور ایک تسبیح استغفار پڑھنے کے بعد آپ نے ایک تسبیح درود پاک کی پڑھنی ہے، اور اس طرح آپ نے اپنی پہلی سیٹنگ کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ اب جتنی آپ سیٹنگز کریں گے اس سیٹنگز میں آپ نے سیم پروسیس کو فالو کرنا ہے، اور باقی استغفار کو اور درود پاک کو آپ نے سارا دن میں پڑھنا ہے، اور آپ نے درود پاک کو، سورہ بقرہ کو، استغفار کے ٹارگیٹ کو عشاء کے ٹائم تک کمپلیٹ کر لینا ہے، اور عشاء کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھنے کے بعد ان اذکار کو اللہ کی ذات کے ہاں پیش کرنے ہیں اور اپنے حق میں دعا کرنی ہے۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ شمیلہ نہیر، لیڈر سٹار آفیشیل، مون سٹار، ابو بکر رحمان، عابد ندیم، افشار شام خاتون، وحیدہ فریدہ خاتون، شیخ اشرف، افرین، ریاض، مریم، سمرین، لائبہ رحمان، عدیلہ، مریم، مہرین ملک، روبینہ شیخ، انم زہرا، مائلہ، داؤدوان، فاطمہ، شاہدہ پروین، ارسلان، سیام عبداللہ، راشدہ پروین، زائدہ بیگم، نور جہاں، علی کوثر، رضیہ بیگم، نکھت
شفقت پروین، سبیحہ نوید، سکندر، اقصیٰ مغل، محمد، اسما کھٹک، یاسمین قصور، نورین، مریم، فاطمہ عباسی ولاگز، نیہ شہزاد، نازیہ بانو۔ اللہ پاک میری ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائیں، جو رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے، اور جو میری بہنیں اولاد کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کی بے اولادی کو دور کر دیجیے، انہیں اولاد نورینہ سے نوازیے، اور جو میری بہنیں اپنے شوہروں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے شوہروں کی پریشانی کو دور کر دیجیے، ان کو مشکلات سے نکال دیجیے، اور جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرست والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔